बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, खबर ये है कि अली अमीन गंडापुर की इमरान खान से मुलाकात हुई है। ये मुलाकात ऐसे वक्त में हुई जब केपीके के अंदर एक फ़ौजी ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है। पिछले कुछ वर्षों से पाकिस्तान के अफगानिस्तान से ताल्लुकात ठीक नहीं हैं और अफगानिस्तान से दहशतगर्दी पाकिस्तान में होती रही और लोग दहशतगर्दी करके अफगानिस्तान वापस चले जाते हैं। पाकिस्तान, ख़ासतौर पे केपी के ऐसे इलाके जहां पर दहशतगर्द मौजूद थे और उन्होंने पूरे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी की और बाद में बहुत सारी ऐसी स्टेटमेंट्स भी आई जिनमें उन्होंने इन वाक़यात की बाकायदा तौर पर जिम्मेदारी को कबूल भी किया। ये ज़्यादा दिनों की बात नहीं है। आपको याद होगा कि फजलुर रहमान को अफगानिस्तान इसलिए भेजा गया ताकि वहाँ पर तालिबान से बात की जा सके और उन्हें मेज़ पर बिठाकर उनके मसाइल को हल किया जाए। और पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है, इसके हवाले से पाकिस्तान अब मुंह तोड़ जवाब भी देगा। ये भी बातें होती रही। फजलुर रहमान साहब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का मैंडेट लेकर अफगानिस्तान में जाते हैं, लेकिन ये अजीब बात हुई कि फजलुर रहमान के इस दौरे को पाकिस्तान की हुकूमत ने कबूल नहीं किया। यानी उन्होंने कहा कि वो अपने तौर पर जा रहे हैं, इसका पाकिस्तान की हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि उस वक्त मुल्क के अंदर इलेक्शन नहीं हुए थे। और ये भी बात बहुत अहम थी कि फजलुर रहमान को किसी ने ये बाकायदा तौर पर ऑफर करवाई कि आप हमारे हालात ठीक करें, हम आपके हालात ठीक कर देंगे। यानी जो ख्वाहिश आपके दिल में है टू बिकम द प्रेजिडेंट ऑफ द कंट्री, ये पूरी हो सकती है। मौलाना साहब चले गए अफगानिस्तान और कोशिश की कि हालात को काबू में लाया जाए और अफगानिस्तान के अंदर तालिबान से बात की जाए और अफगानिस्तान की हुकूमत को भी ऑन बोर्ड लेकर मामले का हल कोई निकाला जाए, लेकिन हल नहीं निकला। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी बार बार हो रही है और ख़ासतौर पे चीनी जो इंजीनियर्स के ऊपर हमला हुआ, इससे पहले भी कराची में भी दहशतगर्दी हो चुकी है, कोयटा में दहशतगर्दी हुई, हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, हमारे लोगों को मारा जा रहा है। तो ऐसे हालात में एक फ़ौजी ऑपरेशन पाकिस्तान की ज़रूरत है। जब बात पाकिस्तान की सालमियत की आएगी तो पूरी कौम को और हर सियासी जमात को खड़ा होना पड़ेगा और दहशतगर्द अगर पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं तो उन्हें यहाँ से हमने निकालना है, उनको मारना है। जिन लोगों ने पाकिस्तान की सालमियत को ललकारा, आप उनके खिलाफ ऑपरेशन करें, एक नहीं 10,000 ऑपरेशन करें। लेकिन व्यूअर्स, इसके अंदर मसला पता क्या है? हो ये रहा है कि पाकिस्तान की सियासी जमातें तहरीक इंसाफ को टारगेट कर रही हैं। खासतौर पे नून लीग का ये बयान कि केपी में 12 बरसों से पीटीआई की हुकूमत है और सबसे ज्यादा दहशतगर्दी यहीं से निकलती है। मसला ये है कि आप अपनी पॉलिसीज को ठीक कर लें, आप इमरान खान की बात को मान लें कि जनाब किसी भी मसले का हल बंदूक नहीं होती, आपको मेज पर बिठाकर लोगों से बात करना पड़ेगी। अमेरिका की मिसाल पूरी दुनिया के सामने है और ये भाई साहब तलाल चौधरी साहब, इनके लिए शायद ये टेलीविजन नहीं देखते या इन्होंने पाकिस्तान और इस खित्ते की तारीख को नहीं पढ़ा। अमेरिका इस खित्ते के अंदर पिछले 20 साल से ऑपरेट कर रहा है। अफगानिस्तान को वो किसी तरह भी सर नहीं कर सका। यहाँ पर जिस किस्म की वो हुकूमत चाहता था वो हुकूमत भी नहीं बना सका। अगर अमेरिका, दुनिया की सुपर पावर, अफगानिस्तान के अंदर गर्क हो गई, जिस अफगानिस्तान को वो कब्रिस्तान बनाने की बात करता था, पत्थर के ज़माने में भेजने की बात करता था, आज वही अमेरिका अफगानिस्तान से चला गया। और तलाल चौधरी साहब ये कहते हैं कि पिछले 12 बरसों से दहशतगर्दी कहाँ से आई? केपी के अंदर, और यहाँ पर पीटीआई की हुकूमत है। खुदा के लिए मुल्क की सालमियत पर सियासत करना बंद कर दो। अब दूसरी चीज़ व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का रिएक्शन आया इस हवाले से, और जितने भी अरकान असम्बली हैं, चाहे वो केपी के असम्बली हो या फिर कौमी असम्बली, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सेकंड टियर लीडरशिप है इमरान खान के बाद, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं और उन्होंने क्या कहा। अली अमीन गंडापुर मुलाकात करके बाहर निकलते हैं तो उनसे एपेक्स कमेटी के ऑपरेशन के हवाले से सवालात किए गए। एपेक्स कमेटी, उन्होंने क्या कहा जी? वो ये कहते हैं कि एपेक्स कमेटी में ऑपरेशन का जिक्र नहीं था। एपेक्स कमेटी के इजलास में एक पॉलिसी बनाई गई, इस मामले पर पार्लिमान को एतमाद में लेना ज़रूरी है, इस तरह की कोई भी चीज़ की इजाज़त नहीं होगी। पहला सवाल है कि क्या ऑपरेशन होना है, कैसे होना है, कहाँ होना है और इसमें कितनी फोर्स इस्तेमाल की जाएगी। तो पहले हमें इस पर वजाहत चाहिए, फिर कोई और बात होगी।
میری آرمی چیف یا ڈی جی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی. اگر انہوں نے ایسا کچھ بھی کرنا ہے تو جب پلان سامنے آئے گا تو میں بات کروں گا. بلاول نے پوری دنیا کا چکر لگایا، لیکن یہ جو بھائی ہے آصفہ کا، یعنی چلاک بہن بھائی، یہ افغانستان نہیں گئے. انہوں نے ہنا ربانی گھر کو آگے کر دیا، خود نہیں گئے. کیوں نہیں گئے؟ افغانستان، اف یو آر دا فورن منسٹر آف دا کنٹری اور آپ کی پالیسیز، افغانستان جہاں سے دہشت گردی پاکستان کے اندر آتی ہے، لوگ حملے کرتے ہیں، ہماری سالمیت کو، پاکستان کو للکارتے ہیں، وہاں پر بلاول بھٹو زرداری صاحب غائب نظر آئے اور انہوں نے پاکستان کے اس محاذ پر کسی قسم کی کوئی بھی آپ کو ان کا اقدام یا کوئی سٹیٹمنٹ نظر نہیں آئے گا. اچھا جی، اب دوسری چیز جو سوال ان سے ہوا اور علی امین گنڈاپور نے اس کا جواب بھی دیا کہ عمران خان نے کبھی بھی آرمی چیف لگانے کی بات نہیں کی. جنرل قمر جاوید باجوہ کیا کرتے رہے؟ وہ فیض حمید کے حوالے سے یہ کہتے رہے کہ یہ ایک بہت اچھا آرمی چیف بنے گا. اب ہوا یہ جی کہ ادھر سے انہوں نے آواز لگا دی کہ یہ آرمی چیف بنیں گے، دوسری طرف سے سیاست شروع ہو گئی کہ یہ اس کو آرمی چیف خان صاحب بنانا چاہتے ہیں، اور پھر جو کچھ ہوا وہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہے. دہشت گردی میں اضافہ جنرل فیض حمید کو ہٹانے کے بعد ہوا. جنرل فیض کو ہٹانے کی وجہ حکومت گرانے کا پلان تھا. یہ دہشت گردی کو چھوڑ کر تحریک انصاف کے پیچھے لگ گئے. دیکھیں جی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. آپ نے انہیں پشاور بھیجا اور پشاور بھیجنے کے بعد ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا یہ بھی قوم کے سامنے ہے. اس ملک کے اندر دہشت گردی اگر ہے اور ہو رہی ہے تو پوری قوم کو آپ اپنے پیچھے پائیں گے، لیکن اگر اس کی آڑ میں کسی سیاسی جماعت کے خلاف آپریشن کیا جائے گا تو اس کی ایک کاسٹ آپ کو ادا کرنا پڑے گی. ہم نے ڈالرز لے کر اپنے ہی لوگوں پر ڈرون حملے کروائے. کیا نتیجہ نکلا کہ آج ہم نے ایک ایسی نسل کھڑی کر دی جو پاکستان میں کچھ لوگوں سے نفرت کرتی ہے. اور دہشت گردی جن کی آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہو ڈالروں والی، اس دہشت گردی کا آپ کیا کریں گے؟ پاکستان نے جب بھی امریکہ کی جنگ کو اپنے اوپر مسلط کیا، اس کے بھیانک نتائج نکلے. عمران خان کی جو تھیوری ہے نا، اور عمران خان نے جس طرح سے سٹیٹمنٹ جاری کی اور جو ان کی پالیسیز رہی، وہ جنگ کے خلاف تھی. جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتی. جنگ کے نتائج آپ کو بھگتنا پڑتے ہیں. جس امریکہ نے افغانستان کو سر کرنے کی اور اسے کھنڈر میں تبدیل کرنے کا اعلان کیا اور پتھر کے زمانے میں بھیجنے کا وہ دعویٰ کرتا تھا، آج کہاں ہے وہ امریکہ؟ امریکہ چلا گیا اور اب اس کے نتائج اس خطے پر پڑ رہے ہیں. یعنی پاکستان کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑ رہی ہے. اور پاکستان کیا اس قیمت ادا کرنے کے لیے پوری طور پہ تیار ہے؟ جی ہم تیار نہیں ہیں. ہمارے جو قومی جو لینڈ مارک پروجیکٹس ہیں، جس میں سی پیک پاکستان اور اس خطے کی جو خد و خال ہے وہ بدلنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے، اس خطے کی تقدیر بدلنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اسے ٹارگٹ کیا گیا. اور اس کے اندر کہاں سے دہشت گردی ہو رہی ہے؟ سرحد پار سے. آپ نے کبھی بھارت کے حوالے سے یہ بات کیوں نہیں کی؟ یہاں پر بھارت ملوث رہا پاکستان کے اندر حملے کرنے کے حوالے سے، لیکن المیہ یہ ہے کہ نواز شریف ہو یا شہباز شریف ہو، دونوں بھائی مودی کو مبارکبادیں دے رہے ہیں. پاکستان کے حالات، جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ پچھلے 12 برس سے کے پی کے اندر حکومت کس کی ہے، آپ کو پاکستان کی جو قومی پالیسیز ہے اس کو بھی دیکھنا پڑے گا. جب آپ کے پرائم منسٹر صاحب بھارت کو مبارکبادیں دیں گے اور جو آپ کے نواز شریف صاحب جو چاہتے تھے کہ وہ چوتھی بار ملک کے وزیر اعظم بنے، انہوں نے کیا کہا، ادھر سے جواب بھی آیا. تو پھر بھائی آپ امن کی بات کو بھول جائیں. امن اور جن لوگوں نے پاکستان کے امن کو تباہ کیا، آپ انہی کو مبارکبادیں دیتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. اچھا، اب دوسری جو چیز بڑی امپورٹنٹ تھی اور علی امین گنڈاپور نے اس کا ذکر بھی باہر آ کر کیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان پاکستان کے لیے بیٹھنے کو تیار ہے. یعنی مذاکرات اگر پاکستان کے لیے ہوں گے تو خان صاحب کیوں نہیں بیٹھیں گے؟ وہ شخص جو پاکستان کے لیے جیل میں گیا، کیا وہ مذاکرات کے لیے، پاکستان کے لیے اگر وہ مذاکرات کیے جائیں گے تو کیا وہ نہیں بیٹھے گا؟ وہ بالکل بیٹھے گا. کیونکہ اس کی اگر ذات کا مسئلہ ہوتا نا تو وہ کب کا ڈیل کر کے پاکستان کو خیر بات کہہ کر نکل چکا ہوتا. لیکن وہ جیل کے اندر ہے، وہ عوامی مینڈیٹ کی بات کرتا ہے، وہ پاپولر فیصلوں کی بات کرتا ہے. آج دیکھیں مسئلہ بن گیا، اور اس مسئلے کو فضل الرحمان صاحب نے کن الفاظ میں بیان کیا وہ میں آپ کو آگے چل کر بتاتا ہوں. کیونکہ پاپولر فیصلے جب نہیں ہوتے تو پھر اس کا نقصان ہوتا ہے، اور ان پاپولر فیصلے اور حکومتیں جس طرح سے بنتی ہیں اور وہ فیصلے عوام کی سپورٹ کے بغیر کریں تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ آج ایک آپریشن ہونے جا رہا ہے
پوری قوم کو, پورے ملک کے جتنے بھی آپ کے وزراء اعلیٰ ہیں, وزیر اعظم, کابینہ اور تمام جو حکومتیں پاکستان کے اندر جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ کھڑی ہوتی اور کہتی کہ یہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کے اندر ایک سیاست ہو رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کو نشانہ بنانے کی باقاعدہ طور پہ پلاننگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے. مذاکرات میں مینڈیٹ چوری پر بات ہوگی, کمیشن کی تشکیل پر بات ہوگی, کمشنر راولپنڈی کو پاگل کہہ دینے سے کام نہیں ہوگا. پی ٹی آئی ارکان پارلیمنٹ علی امین گنڈا پور جی پھٹ پڑے ہیں اور انہوں نے جو پی ٹی آئی اراکین پارلیمنٹ کا ایک اہم اجلاس کے پی اجلاس میں بلایا, وہاں پر یہ اجلاس ہوتا ہے, اور گنڈا پور نے عمران خان سے جو ملاقات ہوئی اس پر مکمل طور پر جو ایک بریفنگ دی. گنڈا پور یہ کہتے ہیں کہ اپیکس کمیٹی میں فوجی آپریشن کا ذکر نہیں کیا گیا, صرف استحکام پاکستان اور سیکورٹی مسائل سے متعلق بات چیت ہوئی ہے. گنڈا پور کا موقف تھا کہ ایک آپریشن کی تفصیلات سامنے آنے تک انتظار کیا جائے, اس سے پہلے آپریشن کی مخالفت کرنا درست نہیں ہوگا. علی امین گنڈا پور نے 35 منٹ تک ارکان کو بریفنگ دی. اکثریتی ارکان علی امین گنڈا پور سے متفق نہیں تھے, انہوں نے فوجی آپریشن کی کھل کر مخالفت کرنے پر زور دیا. گنڈا پور کا موقف یہ تھا کہ اگر ہم نے مخالفت کی تو یہ کہیں گے کہ ہم دہشت گردوں کو پناہ دیتے ہیں, ہم طالبان کو واپس لائے ہیں اور ہم ان کے خلاف کارروائی کے خلاف ہیں. دیکھیں جی, میں آپ کو ایک بات بتایا تو جب فوجی آپریشن ہونا ہوگا نا, وہ آپ سے پوچھیں گے بھی نہیں بھائی, اور انہوں نے فوجی آپریشن کر دینا ہے, اور فوجی آپریشن ہوگا, آپ نہیں روک سکتے. ہاں, یہ بات علی امین گنڈا پور کی بالکل ٹھیک ہے. اگر 9 مئی کی بات پاکستان تحریک انصاف پر تھوپی جاتی ہے اور آپ یہ ایک نیا بیانیہ بنے گا پاکستان کے اندر, یاد رکھیے گا, تحریک انصاف کے خلاف, کہ آپ نے فوجی آپریشن کو رکھ اور دیکھیں حالات خراب ہو رہے ہیں, اور پھر اس جماعت کو خدا نخواستہ ملک کو دشمن قرار نہ دے دیا جائے. آپ مخالفت کر کے دیکھ لیں, مجھے نہیں لگتا کہ یہ مخالفت کسی طرح بھی آپ کو فائدہ مند آپ کے لیے ہوگی, کیونکہ اگر آپ نے مخالفت کی تو اس کے بھیانک نتائج نکلیں گے. نہ صرف آپ کی جماعت کو بین کیا جا سکتا ہے, لوگوں نے کیا بیانیہ بنانے سے غور کیجئے گا. نون لیگ جو آج کہہ رہی ہے کہ 12 برس سے آپ کی حکومت تھی, کیا کیا آپ نے اس ملک کے اندر؟ دہشت گردی کو آپ روک نہیں سکے, حالانکہ اس کے اندر بہت سارے مسائل ہیں. دہشت گردی کے لیے فنڈز آپ نے وفاق نے دینے ہیں, آپ کا حصہ وفاق نے دینا ہے, پالیسیز وفاق سے آتی ہیں, جو صوبے کے معاملات ہیں وہ کے پی حکومت اسے ڈیل کرتی ہے, لیکن سرحدوں کے معاملات جو ہیں وہ وفاق ڈیل کرتا ہے, فوج ڈیل کرتی ہے, وزیر اعظم ڈیل کرتا ہے. اپیکس کمیٹی کے اندر یہ جو اجلاس ہوا اس کی بات انہوں نے کی. تو اگر یہ کہا جائے کہ فوجی آپریشن کی مخالفت کرو تو یہ کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہوگا. ویورز, علی امین گنڈا پور کی یہ وضاحت جو انہوں نے پیش کی, کافی ان پر تنقید ہوئی ہے, اور انہوں نے ایک رکن نے 2013 اور 8 میں جو اے این پی کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کی بھی انہوں نے مثال دی کہ آپ کی سیکیورٹی بھی آپ کو نہیں بچا سکے گی. اچھا جی, عمر ایوب, چیئرمین بیرسٹر گوہر, اسد قیصر اور شاندانہ گلزار اور کئی دیگر سینئر رہنماؤں نے فوجی آپریشن کی مخالفت کی, جبکہ سینیٹر شبلی فراز اور بیرسٹر علی سیف علی نے علی امین گنڈا پور کا موقف اپنایا اور کہا کہ فوجی آپریشن کی تفصیلات سامنے آنے کا انتظار کیا جائے. بالکل ٹھیک ہے جی, آئی ٹوٹلی ایگری, اور یہ ایک ٹریپ ہے, خدا کے لیے وہ کام مت کریں جس سے آپ کو بین کر دیا جائے, اور پھر بین کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہوگا. ایک نیشنل کنسنسس ہے اس کے اوپر کہ فوجی آپریشنوں کا دہشت گردی آ رہی ہے, اور لوگ کہیں جی کہ نہیں کرنا, پھر اس کے بھیانک نتائج جو ہیں وہ دوبارہ نکلیں گے, پہلے بھی نکلے, دوبارہ بھی نکلیں گے. خان صاحب کا موقف بڑا واضح ہے جی, ایبسولوٹلی ناٹ, فوجی آپریشن مسئلے کا حل نہیں ہے, لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ کس قسم کا موقف سامنے آتا ہے اور کیا فوج کرتی کیا ہے, اسٹیبلشمنٹ نے کیا فیصلہ کیا. اچھا, اب چین کا دباؤ بھی اس پہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہوگا, اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ فوجی آپریشن کا جو سفیر ہے وہ کتنا بڑا ہے. یہ سرحدی علاقوں میں آپریشن کیا جائے گا یا پھر کے پی کے جو آبادیاں ہیں وہاں پر بھی آپریشن ہوگا. چونکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ سوات پہ جب قبضہ ہوا, طالبان نے بہت سارے علاقے پر قبضہ کیا, تو فوج آپ کو پورے سوات میں بھی نظر آئی اور پھر وہ بارڈر تک گئی. لیکن یہاں پر اس کی شکل ہے وہ کیا ہے, اس کے لیے ابھی تک جو آپریشن کس نوعیت کا ہوگا ڈیٹیلز نہیں آئی, لیکن ہمیں اس پر انتظار کرنا ہے. آپ نے اپنے کمنٹس میں بتانا ہے کہ یہ فوجی آپریشن پاکستان تحریک انصاف کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ہے یا پھر یہ واقعی دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ہے. ان دونوں سینیریوز پر ضرور اپنے کمنٹس بھیجیے گا. ویورز, دوسری چیز, مولانا صاحب میدان میں, انہوں نے کیا کہا. مولانا جی پریس کانفرنس کی جی کوئٹہ میں, وہ یہ کہتے ہیں کہ آپریشن عزم استحکام در حقیقت آپریشن عدم استحکام ثابت ہوگا. اسٹیبلشمنٹ کو ہر شعبے میں اپنی بالادستی کو ختم کرنا ہوگا. یہ آپریشن حکومت کو مزید کمزور کر دے گا. جس شناختی کارڈ کی بنیاد پر آرمی چیف پاکستانی ہے, اسی بنیاد پر میں بھی پاکستانی ہوں. یہ طبقہ سمجھے کہ اس نے حاکم اور باقی سب نے غلام رہنا ہے. ہماری 300 سالہ تاریخ غلامی کے خلاف جنگ لڑنے کی ہے.
क्या पाकिस्तानी जर्नैलों की गुलामी के लिए हासिल किया गया था? जानवरों की तरह वो हमें हाँकेंगे? ऐसा कभी नहीं होगा। मुल्क में रियासती रिट ना होने के बराबर है। खैबर पख्तूनख्वा में सूरज गरूब होते ही पुलिस थानों में बंद हो जाती है। मुल्क के चप्पे चप्पे पर फौज और पुलिस मौजूद है। क्यों बेबस है? जब किसी इजलास में वर्दी वाला होगा तो फैसला वो करेगा या बाकी लोग करेंगे? शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म नहीं है, बस कुर्सी पर बैठा है, इसी में वो खुश है। इधर नवाज शरीफ शहबाज शरीफ से इनकी मुलाकात होती है और प्यार की पींगें चढ़ाने की बात हुई, लेकिन वो पींग चढ़ी नहीं है और अब मौलाना ने सड़कों पर आने की धमकी भी दे दी है। हालात KPK और मुल्क के सर बहुत ख़राब हो रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर लोगों को अब समझना चाहिए कि एक जमात को आप दीवार से लगाकर आप जमहूरियत और मुल्क को नहीं चला सकते। अगर इसके पीछे वाकई PTI को टारगेट करना या फिर किसी दूसरी जमात को या फिर सूबे का कंट्रोल अपने हाथ में लेना है, तो ये एक बहुत ही भयानक मूव होगी। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग, पाकिस्तान की अवाम आपके साथ खड़ी है, लेकिन किसी सियासी जमात को अगर आप इस तरह दीवार के साथ लगाएंगे तो इसके बहुत ही अब भयानक नताइज निकलने वाले हैं। व्यूअर्स, दूसरी चीज़, नवाज शरीफ साहब की सियासी जो वापसी है, मुझे इसके ऊपर हैरानगी ये हुई है कि उन्होंने एक खबर लगी है पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, वो ये कहते हैं जी कि नवाज शरीफ ने सियासी तौर पर मुतहरिक होने का फैसला कर लिया है। सर जी, पहले तो तुसी अपनी फॉर्म 47 वाली जी सीट है वो वापस करो और बड़े दिल के साथ, मियां साहब, बाबूजी, बड़े दिल के साथ एक्सेप्ट करें कि आप हार गए। पाकिस्तान की कौम आपको एक्सेप्ट कर लेगी। इस मैंडेट को जिसका है उसे वापस करें। पाकिस्तान की कौम आपको दोनों हाथों से कबूल करेगी कि देखो वो सच्चा था, उसने बात मान ली और उसने जो भीख में दी गई फॉर्म 47 की ये सीट थी उसे लेने से इनकार कर दिया और उन्होंने वापस कर दी उस सीट को जिन्होंने उसे ये सीट तोहफे में दी थी। लेकिन बाबूजी ये नहीं करेंगे। फिर इस मुलाकात के अंदर जी दो जो तकरीबन कोई 1.5 घंटा जारी रही है। एक तो जी राना सनाउल्लाह और साद रफ़ीक साहब से उनकी मुलाकात भी हुई है और पार्टी के जो अंदरूनी स्ट्रक्चर है इसमें कुछ तब्दीलियाँ होने जा रही हैं। और मेरे लिए हैरानगी की बात ये थी कि अगर आप वाकई सियासी तौर पर मुतहरिक होने जा रहे हैं और ये खबर जिस तरह लॉन्च करवाई गई, तो वाई यू आर नॉट ऑन द फ्लोर ऑफ असेंबली? बजट सेशन, आप छुट्टी लेकर घर चले गए, आपका भतीजा भी छुट्टी लेकर घर चला गया, क्यों कौम को बेवकूफ़ बनाते हैं? नवाज शरीफ साहब अपने आप को इन खबरों के ज़रिए ज़िंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं और ये खबरें आपको ज़िंदा कितनी देर तक रखेंगी? आप सियासी तौर पर वेंटिलेटर पर उसी दिन हमें नज़र आए जब आप लंदन चले गए और 2019 से आप सियासी वेंटिलेटर के ऊपर हैं। अब ये सियासी वेंटिलेटर कब तक चलता है और कब तक आपको सियासी तौर पर ज़िंदा रखा जाता है, ये खबरें आपको ज़िंदा नहीं अब रखेंगी। अब आपको आपके मौक़िफ़, आपका स्टांस, आपकी कारकर्दगी आपको ज़िंदा रखेगी। अगर आप मरीम की कारकर्दगी पर अगली 5 साल की हुकूमत के ख्वाब देख रहे हैं तो बाबूजी फिर सो जाओ, तुसी रिटायरमेंट लवो, क्रिकेट खेलो, लोगों को बुलाकर उन्हें कहें जी बॉलिंग करवाएं और आप चौकों छक्कों की प्रैक्टिस करें। ये अब आपसे नहीं होगा, ये अब आपके बस की बात नहीं है। गिलानी साहब का बेटा जो है ना, उन्होंने इसका क्या जवाब दिया जी? वो ये कहते हैं कि हमने आपको वज़ीर-ए-आज़म का वोट दिया, आपने हमें क्या दिया? हम किसी की मरहून मिन्नत नहीं, हमने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। वज़ीर-ए-आज़म होते तो बताते आप पॉपुलर नहीं हैं, लेकिन आपको कौमी फवाद में सपोर्ट कर रहे हैं, हमें लाहौर के बराबर बजट दें और सेक्रेटेरिएट बहाल करें। आज हमें काम के लिए लाहौर जाना पड़ता है, ये तख्ते लाहौर कब से हमारी जान, इससे कब हमारी जान छूटेगी? सर कभी नहीं छूटनी, क्योंकि आप जैसे जो मरूसी किरदार हैं, आप जैसे जो इस सियासत के सरतान हैं, कैंसर हैं आप। आपने इस निज़ाम को व्हीलिंग डीलिंग के ज़रिए इतना ख़राब कर दिया कि आप किसी के कहने पर किसी के साथ बैठ जाते हैं। यार ताड़ी कोई अपनी भी मर्ज़ी है कि नहीं? और इन सियासतदानों ने पाकिस्तान को कुछ नहीं देना। ये सिर्फ बयानात इस किस्म के दे सकते हैं। अगर आप में वाकई आप ये समझते हैं कि पाकिस्तान के साथ बुरा हो रहा है और इसमें सबसे बड़ा किरदार शहबाज शरीफ का है और उसकी हुकूमत का है और उनके बाकी लोग जो इस इत्तेहाद में शामिल हैं, तो छोड़ दें। और खैर बात कहीं इस इत्तेहाद को कुर्सियों से चिमड़े रहने से पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। कुर्सियों को कुर्बान करके असल इनकलाब आएगा, जो इमरान खान जेल में बैठकर जिसकी तैयारी कर रहा है। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।